تربوجا زوار پاک الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى ما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون محترم حضرات اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم کے اندر مسلمانوں کو خطاب فرمایا اور جس میں کچھ چند برائیاں ہیں جو سر فہرست ہے ان میں سے وہ شراب کے اعتبار سے اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم میں فرماتے ہیں یہ ایک ایسی بیماری ہے کہ جس کے ذریعے سے انسان بے شمار بیماریوں کے اندر مبتلا اور ملوث ہوتا ہے۔ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے شراب کے اعتبار سے فرمایا شراب جو ہے یہ ام الخبائث ہے، یعنی تمام برائیوں کی جڑ ہے، اس لیے اس شراب سے بچنے کے لیے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں مختلف طور و طریق سے سمجھایا کہ یہ ایک ایسی بیماری ہے جس بیماری کا کوئی علاج نہیں ہوتا ہے۔ جب انسان اس بیماری کے اندر مبتلا اور ملوث ہوتا ہے پھر اس انسان کے عقل کے اوپر پردہ پڑ جاتا ہے، جس کی وجہ سے اس کو اپنی ماں بہن بیٹی نظر نہیں آتی، کسی کی بہن کسی کی بیٹی نظر نہیں آتی۔ جب عقل کے اوپر پردہ ہوتا ہے اس کے اندر پھر جانوروں جیسے صفات پیدا ہو جاتے ہیں، جس کے متعلق اللہ نے فرمایا اولئک کالانعام بل ہم اضل، یہ جانوروں سے بھی بدتر ہو جاتے ہیں۔ اس لیے ہم نے سوشل میڈیا کے ذریعے سے یہ بات بھی سنی ہے کہ ہمارا جو یہ علاقہ اس بیماری سے یعنی اس نحوست سے آج تک پاک اور صاف تھا، لیکن ہم نے سنا کہ ہمارے علاقہ چھاتروں کے اندر ایک شراب ٹھیکہ کھولنے جا رہے ہیں کہ ہم سارے اس کی مذمت کرتے ہیں اور زور الفاظ کے اندر کہ ہمارے علاقے کے اندر ایسا کوئی عمل نہیں ہونا چاہیے کہ جس کی وجہ سے ہمارے نوجوان اس بیماری کے اندر مبتلا اور ملوث ہو کر مختلف فتنوں کے اندر پھر مبتلا ہو جائیں گے، پھر ہمارے پورے علاقے کے اندر ایک نوسر بڑھ جائے گا جس سے ہمارے پورے علاقے کے نوجوان زد میں آ جائیں گے اور پھر ہر قسم کی بیماریوں اور ہر قسم کے گناہوں کے اندر مبتلا اور ملوث ہوں گے۔ اس لیے ہم حکومت کے عہدیداروں تک یہ پیغام پہنچانا چاہتے ہیں کہ اگر کوئی ایسا ان کا پروگرام ہو تو ہم مؤدبانہ گزارش کرتے ہیں حکومت